بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، آج ہے 24 جولائی 2023. چلو آئیے آپ کو انگور جو ہے انگور کی نیلامی دکھاتے ہیں کہ اس وقت کیا ریٹ جا رہے ہیں انگور. 6 6 7 7 8 6 6 7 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
8 9 كيلو انگور ہے اس میں ستة سات آٹھ کلو اندازہ ہے اس ٹوکری کا تھوڑا کمزور تھا 300 کا بک گیا جیسے کوالٹی ہوتے اسی طرح ریٹ چلتا ہے پاکستانی گاجہ سیب ہے 14 کلو وزن ہے اس کا ٹھیک ہے 1450 روپے ریٹ بتا رہا ہے اس کا نشان والے نا ہاں نشان والے کہہ رہے ہیں بتا رہا ہے کہ یہ نشان والے اچھے والے کیا ریٹ ہے اس میں اچھے والے 2200 روپے تک 2200 روپے پیٹی ہے اچھا جی یہ آپ دیکھ رہے ہیں کاٹن گاجہ سیب یہ 25 روپے کا دے رہے ہیں 25 روپے کا کاٹن دے رہے ہیں اچھے کوالٹی کا یہ پپیتا دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ بہترین کوالٹی کا یہ دیکھ لیجیے 3500 روپے کا کریٹ ہے بابا جی وزن کتنا ہوگا تقریباً جی 10-11-12 کلو یہ دیکھ لیجیے ماشاء اللہ آج بھی میٹھے کا وہی ریٹ ہے یعنی اچھی کوالٹی کا جو ریٹ ہے وہ 1300 روپے سینکڑا ہے 13 روپے کا دینا جو نارمل کوالٹی کے ہیں وہ 7 روپے دانا 700 روپے سینکڑا ایرانی سیب ہم نے دکھایا وہ بالکل تھرڈ کوالٹی تھا اچھے کوالٹی کا ریٹ کافی ہائی ہے تمام دوستوں سے گزارش ہے دیکھنے والوں سے کہ ویڈیو کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اور دیکھتے ہیں کون آخر تک ہمیں دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ نے ویڈیو آخر تک دیکھی بہت شکریہ آپ لوگوں کے پیار و محبت کا اللہ حافظ